अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आइएगा आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताने के लिए जा रहा हूं कि 11वीं शरीफ का महीना चल रहा है और जब 11वीं शरीफ का महीना आता है तो हुजूर गौसे पाक रजी अल्लाह ताला अन्हु के चाहने वाले, उनसे प्यार करने वाले, उनके दीवाने जो है ना मचलने लगते हैं। और जब 11वीं शरीफ का महीना आता है तो उनके नाम से नियाज फातह खानी का एहतमाम करते हैं और जिसकी जितनी हैसियत होती है अपने अपने एतबार से वो लंगर भी लुटाते हैं। लेकिन जो लोग लंगर करते हैं, जो लोग दावतें वगैरह करते हैं ना, तो जो लोग 11वीं शरीफ मनाते हैं वो इस वीडियो को बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से सुनिएगा। वो ये तीन गलती बहुत ज्यादा करते हैं। अगर ये तीन गलती आप करेंगे ना तो फिर आपकी 11वीं कबूल नहीं होगी, आपकी 11वीं करने का कोई मकसद, कोई मतलब पूरा नहीं होगा। ये पैसे उठाना, ये सब कुछ करना आपका बेकार हो जाएगा, आपके काम में नहीं आएगा। जी हाँ, अब वो तीन गलती कौन कौन से करते हैं बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप सुनिएगा। उससे पहले मैं आपको दुआए गौसिया बताने के लिए जा रहा हूं। एक ऐसी दुआ, ये दुआ वो है जो हर मुश्किल, हर परेशानी, हर मुसीबत, हर तकलीफ को दूर करने के लिए हुजूर सैयदना गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वालिदा मोहतरमा ने अपने बेटे, अपने लख्ते जिगर हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को सिखाई थी। आप बयान फरमाते हैं कि मेरी माँ ने मुझे ये दुआ बताई और जब से मैंने इस दुआ को पढ़ना शुरू किया तो अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें, बरकतें खूब नाजिल होती रही। और ये दुआ वो है जो हर मुश्किल और हर परेशानी को दूर कर देती है और टाल देती है। अब वो दुआए गौसिया कौन सी है, पहले उस दुआए गौसिया को आप सुन लीजिएगा और इसे याद भी करिएगा। उसके बाद फिर मैं आपको बताऊंगा कि वो तीन गलती लोग कौन कौन सी करते हैं 11वीं शरीफ करने में। आइएगा, वो दुआ आप स्क्रीन पर देखिएगा। आप सबसे पहले 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लें। जो भी दुरूद शरीफ आपको याद हो वो दुरूद शरीफ आपको पढ़ लेना है शुरू में। फिर उसके बाद आपको ये दुआ पढ़ना है। फिर लास्ट में एक बार और आपको 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लेना है, ठीक है। और पढ़ करके अपने ऊपर दम कर लेना है। आइएगा, दुआए गौसिया आप स्क्रीन पर देखिएगा किस तरीके से आपको पढ़ना है। अब आपने दुरूद शरीफ पढ़ ली। पढ़ने के बाद अल्लाहु काफी, कसत्तुल काफी, वजत्तुल काफी, लिकुल्लियो काफी, कफानिल काफी, वलिल्लाहिल हम्द। ये हो गया। इस तरीके से मुकम्मल दुआ आपको पढ़ना है। इसके बारे में लिखा है, ये वो दुआ है जिसको हुजूर गौसे आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वालिदा ने आपको हर किस्म की मुसीबत, हर किस्म की आफत या तकलीफ से बचने के लिए आपको सिखाई थी। हुजूर गौसे आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मुझे जो कुछ भी मिला है वो इस दुआ से मिला। हमें इस दुआ को बार बार पढ़ा करता था। तो ये दुआ अगर आपने भी याद कर ली है, याद नहीं है तो याद करिएगा और इस दुआ को आप पढ़िएगा। ये दुआए गौसिया है, इसकी बरकतें, इसका फैज इंशाअल्लाह आपको जरूर मिलेगा अगर आप इसे रोजाना पढ़ेंगे तब। अब आइएगा, जो लोग 11वीं शरीफ मनाते हैं, हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मोहब्बत करते हैं, तो वो बड़े ध्यान से सुन लीजिएगा। अगर आपका इरादा है कि हम फातह खानी कराएं और नियाज कराएं, लंगर लुटाएं, तो प्लीज सब कुछ करिएगा, लेकिन आपको ये तीन गलती नहीं करना है। इन तीन गलतियों से आपको बचना है। लोग गलती क्या करते हैं, सबसे पहली बात, आपने घर पे नियाज बनवाई, ठीक है, पतीले वगैरह बनवा लिए, बिरयानी, जो कुछ भी आपने चाहा अपने एतबार से फातह खानी के लिए नियाज तैयार करा ली। तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, नियाज करते हैं ना, तो जो बड़े बड़े खास लोग होते हैं उनकी दावत करते हैं। अच्छी बात है, दावत करना, करिएगा। लेकिन वो लोग गरीब, यतीम, मिस्कीन, बेवाएं, जो मतलब परेशान हाल हैं, जिनके पास नहीं है खाने के लिए भी, उन लोगों को भूल जाते हैं। जो उनके मिलने जुलने वाले लोग होते हैं ना, उनकी वो दावतें कर देते हैं, देखो भाई हम 11वीं शरीफ कर रहे हैं, लेकिन वो उन गरीबों को, मिस्कीनों को, यतीमों को भूल जाते हैं और वो 11वीं शरीफ हो जाती है। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, सबसे बेहतर तरीका यही है कि आप दावत ना करके लंगर करें, जिसका मन करे वो आए, ऐलान करवा दें कि हमने ये बनाया है और जिसे जिसे मिले, तबर्रुक है, वो तो एक लंगर है, जिसे मिलेगा अच्छी बात है, ना मिले कोई बात नहीं है।
ٹھیک ہے، تو آپ جو ہے غریبوں، یتیموں، مسکینوں کی دعوت پہلے کریں، انہیں پہلا کھلائیں، اس کے بعد اپنے ملنے جلنے والوں کی دعوت کریں، انہیں بلائیں۔ ٹھیک، جو لوگ ایسا کرتے ہیں اور یتیم، بیوائیں، مسکین، غریب رہ جاتے ہیں، اور یہ آپ کی 11ویں صرف بڑے لوگوں میں صرف سمٹ کے رہ جاتی ہے، تو یہ غلطی آپ کو نہیں کرنا ہے۔ دوسری چیز، جو لوگ 11ویں شریف میں 11ویں شریف کرتے ہیں، ہزاروں روپے، لاکھوں روپے کی نیاز کرتے ہیں اور سب کی دعوتیں کرتے ہیں، لنگر کر دیتے ہیں، لیکن وہ کیا کرتے ہیں معلوم ہے؟ ادھر 11ویں شریف تو کر رہے ہیں لیکن نماز ایک ٹائم کی بھی نہیں پڑھتے، صرف نماز نہیں پڑھتے، وہ 11ویں صاحب لاکھوں روپے کا خرچہ آ رہا ہے نیاز میں، تو ایسا 11ویں کرنا بیکار ہے آپ کا، اس سے حضور غوث پاک راضی نہیں ہوں گے۔ آپ سوچ رہے ہو کہ میں نے اتنا خرچ کر دیا، اتنا لنگر لوٹا دیا، نہیں بھئی، حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نقش قدم پر اگر آپ ان کے غلام ہیں پکے اور سچے، تو پکا غلام غوث پاک کا وہی ہے جو 5 وقت کی نمازیں پڑھے، جھوٹ سے بچے، چغل خوری سے بچے اور حرام کاموں سے دور رہے، وہ پکا سچا غلام ہے حضور غوث پاک کا، اس سے خوش ہوں گے۔ مان لیجیے گا کوئی غلام ہے، اگر اس نے نیاز نہیں کری تو ایسا نہیں کہ حضور غوث پاک ناراض ہو جائیں گے، نہیں، حضور غوث پاک کا چاہنے والا پکا سچا دیوانہ عاشق وہی ہے جو حضور غوث پاک کے نقش قدم پر چلے۔ تو اگر آپ نیاز کر رہے ہیں نا تو 5 وقت کی نماز بھی پڑھیں، اگر آپ نماز نہیں پڑھتے اور نیاز چاہے دن و رات کرتے رہیں تو وہ قبول نہیں ہوگی، حضور غوث پاک آپ سے راضی نہیں ہوں گے، کیونکہ پہلے نمازی ہونا ضروری ہے، اس کے بعد میں آپ نیازی بنیں، پہلے نمازی بعد میں نیازی، ٹھیک ہے۔ لیکن حضور غوث پاک سے عقیدت، محبت ہم بے پناہ کرتے ہیں، لیکن سب سے پہلے جو چیزیں ہمارے اوپر اللہ نے فرض کی ہیں، واجب کی ہیں، ان کا ادا کرنا ضروری ہے، ہم ان چیزوں کو بھول جاتے ہیں، اور جو مستحبات ہیں اور جو مستحسن چیزیں ہیں ان میں ہم لگ جاتے ہیں۔ تو میرے پیارے عزیز دوستو، آپ نماز بھی پڑھ رہے ہیں، روزہ بھی رکھ رہے ہیں، سارے کام آپ کر رہے ہیں، پھر ساتھ ساتھ نیاز بھی کر رہے ہیں، تو آپ سے غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت زیادہ خوش ہوں گے، آپ ہی واقعی پکے عاشق غوث و رضا ہیں، ٹھیک ہے، اور آپ نمازوں سے دور ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں، حرام کھا رہے ہیں، چغل خوری کر رہے ہیں، پھر نیاز کر رہے ہیں، تو ایسی نیاز قبول نہیں ہوگی، ٹھیک ہے، غوث پاک راضی نہیں ہوں گے۔ 2 چیزیں ہو گئیں۔ تیسری چیز کے بارے میں بڑے دھیان اور بڑی توجہ سے سنیے گا۔ آپ نماز بھی پڑھ رہے ہیں، نیاز بھی کر رہے ہیں، ٹھیک، دونوں چیزیں، آپ جھوٹ نہیں بولتے ہیں، حرام کام نہیں کر رہے ہیں، سب کام آپ کے ٹھیک ہیں، لیکن جو آپ نے مان لیجیے گا 10,000، 20,000، 1 لاکھ، 2 لاکھ کے جو پتیلے بنوائے ہیں، آپ نے بریانی کے پتیلے اتروائے ہیں، لنگر کیا ہے، اگر آپ کے دل میں، آپ کی نیت میں، آپ کے دل میں یہ ہے کہ میرا نام ہوگا، لوگ مجھے کہیں گے بھئی بڑا لنگر اٹھایا، یہ تو صاحب بڑا امیر آدمی ہے، میری لوگ تعریفیں کریں گے، لوگ میرے چرچے کریں گے، صرف آپ نے نمائش کی اور دکھاوے کے لیے وہ سب کچھ کیا ہے، تو پھر ایسی نیاز بھی اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگی، کیونکہ دیکھیے گا دکھاوا تو کسی چیز کا بھی اچھا نہیں ہے۔ جو بھی آپ کام کریں صرف خلوص اور محبت اور اخلاص کے ساتھ آپ کریے گا، وہ چاہے آپ کی نیاز ہو، وہ چاہے آپ کی فاتحیں ہو، وہ چاہے آپ کی نماز ہو، وہ چاہے جو بھی آپ کی لوگوں کے لیے آپ کر رہے ہیں، اس میں دکھاوا نہیں ہونا چاہیے بالکل بھی۔ اگر دکھاوا ہوگا تو دکھاوے والی چیز، ریاکاری والی چیز جو ہے منہ پر مار دی جاتی ہے، ایسی چیزوں کو قبول نہیں کیا جاتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر کوئی شخص دکھاوے کی نماز پڑھتا ہے کہ لوگ مجھے نمازی کہیں، لوگ مجھے دیکھیں تو کہیں یار بہت پکا نمازی ہے، لوگ میری تعریفیں کریں، تو پھر ایسی نماز اس کی میدان محشر میں اس کے منہ پہ مار دی جائے گی، کیونکہ وہ دکھاوے کی نماز ہے، ریاکاری والی نماز ہے، دکھاوے والی نماز ہے۔ تو آپ کو یا ہمیں جب بھی ہم نیاز کریں، چاہے کتنا بھی روپیہ ہم اٹھائیں، لیکن دکھاوا نہیں کرنا ہے، ریاکاری نہیں کرنا ہے، ہمیں اپنا نام ہمیں اپنا نام نہیں کروانا ہے، بلکہ اس نیت سے کرنا کہ غوث پاک کے لیے ہم ایصال ثواب کر رہے ہیں، اللہ پاک اسے قبول فرما لے اور غوث پاک ہم سے راضی رہیں، ہم غوث پاک کے سچے پکے دیوانے ہیں۔
تو میرے پیارے عزیز دوستو درود غوثیہ آپ پڑھیے گا، یہ دعائے غوثیہ آپ پڑھیے گا، اور اس کے بعد میں آپ نیاز و فتح خانی کا اہتمام جتنا ہو سکے زیادہ سے زیادہ کریے گا۔ غریبوں کو مت بھولیے گا، یتیموں کو مت بھولیے گا، بے سہاراؤں کو مت بھولیے گا۔ سب سے پہلے اپنے دسترخوان پہ آپ انہیں بٹھائیے گا، انہیں بلائیے گا، بعد میں جو اپنے بڑے بڑے لوگ ہیں انہیں بھی بلائیے گا، ٹھیک ہے؟ لیکن جتنی آپ کی حیثیت ہے اس کے اعتبار سے آپ کریے گا۔ جتنی چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں اس پر اللہ پاک آپ کو مجھے سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو اپنے نبی سے، پنجتن پاک سے، اہل بیت اطہار سے، صحابہ سے، اولیاء کرام سے بے پناہ محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔